تبت يدا ابي لهب وتب تو پان تبا دي تو ہاتھ میں لو باسی نے ان تو سویر وائے دکتو سبحان اللہ سبحان اللہ سيسلا نارا ذات لہب و امرات شگو تو کے تجھی گھرواری کے جہنم میں وجنم مانا جے کو نبی جو بے ادب ان دے لا جہنم جے کو نبی جو غلام ان دے لا جنت ہے آواز دے اللہ تجھے ابو لہب کے ذلیل بنائم ابو جی لکھے گلے چلو دا ابو جل کے ذلیل بنائم ابو لب کے ذلیل بنائم منا جے مجھے نبی جی گستاخی کی ان کے ذلیل بنائم ارے یزید تے ذلیل بنائم جو سید جو منکر تھیو کھلی گلا ہے کھلی گلا ہے منا ابو لب بھی ذلیل تھیو ابو جل بھی ذلیل تھیو جے کہ اج تائی ان جا پوے لگا اوہے بھی ذلیل جا جے کہ صدیق جا پوے لگا اوہے عزت والا بنیا کھلی گلا ہے کھلی اللہ تو فرمائے تا غفور ماہیا غفور ماہیا پر در مجھے نبی جو رضا کو ماہیا در مجھے نبی جو عزت مانی موا پر عزت ملدی محمد جے دروازے تا عزت مانی نو ہاں پر در مجھے دل پر نبی جو کھلی تا سبحان اللہ چاہو تو سبحان اللہ چاہو او نبی جے پیار کروا رہو مجھے سونے نبی جے محبت کروا رہو ان پیارے نبی ان سونے نبی ان دلبر نبی ان محبوب نبی شاہ فرمایو وا ارے شابان جی 46 کا 6 حضرت امام حسین علیہ السلام جے ولادت جا ڈی ہے سبحان اللہ آواز رکھو چے انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا امام حسین علی مقام جو ولادت جڑی ہکڑی گال حسین جی کا ضرور کھلی چا چوا سبحان اللہ حضرت امام حسین علی مقام دا جا سبحان اللہ چ کھلی کھلی سبحان اللہ چ حضرت امام حسین علی مقام دی ولادت پنج شعبان سبحان اللہ ولادت حسین حسین اسا سنن جو مرشد ہاں سبحان اللہ پنج شامان دے ولادت باسا دے امام حسین علیہ السلام جی تھی او جی امام حسین دی ولادت تھی نا مجھے دل پر نبی پیارو نبی سنو نبی آقا نبی تشریف فرما تھا حسین کے انجمے کھڑی کنم آزان دنا ڈاڈا گلا کدے تما سنی بیچارا قبر تے آزان نہیں دا او تا کاوڑ کنا ہن ادے کیڑو نماز جو ٹیما جو قبر تے آزان تھا جو بابا رگو آزان نماز چلا نہ ہے آزان مجھو نبی تو چے تو بچو پیدا تھے تو کن میں آزان چوس ادا رات جو دہے بجے بچو پیدا تھے کھیوں بیٹھا ہو جاؤں لاؤڈ جے بھرسا جیس تائی صبح جو ٹیم تھے بولی صاحب اچھے کلائے شروع تھا بولی صاحب سگورو اچھے آزان دے کنک جلیوں بیٹھا ہوں بولی صاحب نندو اٹھی ہوئی تو بوتو با ہنے تو جو فرما مانا آزان بچو جمع تو آزان نے مانا چہتے میں بچو پیدا سے ان کے گسل لئی آزان جارائی نہ کہو پر سنیو اصل جا بچا جمع تو گسل جارائی حسین جا ہو تو گسل جی ضرورت ہی کہا رہی حسین کے جمع کھڑی مجھے محبوب آزان دنو فرمائے حسین ایر تو آزان نہیں سبحان اللہ اے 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 کھلی بچی سبحان اللہ ایر تو آزان نہیں سبحان اللہ اللہ مجھے آزان جو قدر کھ جائیں حال جے جواب میں جو دعا محبوبا میں حسین سجانا تھو نانا تجھے آزان جو قدر قدم میں آزان جنوارو تھو پر تجھا امتی مجد میں آزان نینا ممبر تھی آزان نینا حسین تلوار جو سائے میں آزان نہیں رکھا رہی دی ارے حسین جی ولادتی فرما سیدہ جی بابا فرمائے چھا تھا نالو رکھو بابا علی کا پوچھو علی چھا تھا نالو رکھی
جے تو مباوا جی مرضی مو جو نبی تو فرمائے نہ فاطمہ نالو رکھو نہ علی نالو رکھو نہ محبوب نالو رکھو مجھے سائیں فرمایو اللہ جے حوالے آ اساں تا رب کریم کیڑو تھو نالو رکھے جبریل آیو جبریل جی آیو جے تو مباوا مبارک نواسو جاؤ تھی رب موکلیو آد مبارک رب تو چاہے دمائن جو نالو شبیر تو رکھا چھا شبیر تو نالو رکھا تو مجھے نبی فرمائیو تو جبریل شبیر عبرانی بولی جو نالو ماں محمد جی عربی زبان حضرت جبریل علیہ السلام عرض کیو تو محبوبا عبرانی بولی میں شبیر چھے بوا عربی بولی میں حسین چھے بوا حسین جو بوا حضرت جو فرما جبریل جو آئے نا ہکڑو ملائک گڈ حسین مبارک سائدہ فرمائن پو سی مہربانی فرمائے اس مجھو آقا تو فرمائے ملائک کے تب دعا گر رب کے عرض کرت مولا حسین جے صدقے پر بھی دے ساگی ڈوٹی بھی دے ملائک دعا گھری مولا حسین جے صدقے پر بھی دے تو ڈوٹی بھی دے اللہ تو فرما جبریل جی مولا ان ملائک کے چوتا حسین جے صدقے معافی بھی پر بھی ڈوٹی بھی ماں تواں کو تو سوال پوچھا تو حسین جے صدقے ملائکن جا کم پیا ٹھندا غلامن جا چون ٹھندا ہیرے توجہ فرما نبی جو پیار کڑوارو ان ملائک کا ڈوٹی چوکسیوں ہاں سوال ہے نا ان ملائک کو اللہ ڈوٹی چوکسی ان ملائک کے زمین تے خدا چوس لایو سبب شاہے ہیرے توجہ فرما ان جے کرے ڈوٹی کسے اللہ تعالی جو ٹری آسمان تے جدی مصطفی معراج تے پیو ونے ان ملائک محمد جو استقبال نہ کیو گلائی نا ان ملائک مجھے محمد سلام نہ کیو سلام جو نہ کی نبی جے پیار کروارو جن سلام نہ کی استقبال نہ کی اللہ ڈوٹی کسے چھڑی ارے جے کرے ملائک نے کہ رب سزا تھو دے نبی جے استقبال نہ کرے جے کرے تے جے کو نبی جی بے ادبی انسان کرے ان کے کیڑی سزا ملندی مجھو پیارو نبی سنو نبی دل بن نبی گلن کے پہ مٹھی ہوں دیس دا بچن کے ہتے چمی اٹھ بیا ہتے چمی اٹھ بیا ماں بو ہتے پہ چمی اٹھ خوشی آ خوشی نواز ہو جاؤ مجھے دل بر محمد کریم اچانک روئی بھرے پر جی رنو سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ عابدہ فاضلہ رضی اللہ تعالی عنہ عرض کیو تو بابا چھارا زا جو رو تھا فرمائے فاطمہ نہ پوچھو جے تو کے نسین روئی بھری نی بابا بدھایو فرمائے ہانے ہانے جبریل آیو مکھے تو جے تو محبوبا جے گلن تے چمیو تھوڑین ان گردن تے تو جا امتی تلوارو وہائیندا ہانے ہانے کربلا جی مٹی کھڑی آیو بابا پون ٹی ویسا نہ ہوندا سی محبوب فرمائے تو فاطمہ نہ تو ہوندی نہ علی ہوندو نہ ماں محمد ہوندم نہ حسن ہوندو اکیلو حسین ہوندو جکے ظالم قتل کندا حسین شہید تھیندو نبی جے پیار کروارو تو حسین جی ان جگہ تے ولادت تھیا تو ان جگہ تے رب شہادت جو حکم بھی موکلے چھجو امتحان ہو
پر وری پیارو ایڈو ہو ہکڑی گال کندس موضوع تے موٹی چا پیارو ایڈو ہو جو کدی بھی مجھے مصطفی روا رسو سبحان اللہ سبحان اللہ ایک تپی ہرنی کھجو چو کھڑی آیو امام حسن بیٹھا صاحب چو نہ کینڈو او گھر کا ہے او تے بچہ سونا تھی نہ ہنیا امام حسن پچھندو ا ادا سن ما کھڑے تے ماراند کھیرا جتن کاڈو اندی جنہ نے مصطفی دلو سبحان اللہ تکڑا تڑکو ہے وا دنانا ماکھے بھی وچو نے پن فرمایا حسین یہ اصحابی سگورو تحفو کھڑی آئے ہو جے کو محسن کھیلو آ حضرت امام حسین رول جو ارادو کندو آ تو مجھے دل بر ربی جو نسے دا ہنی پرے کا بھجنی جھج دے یا رسول اللہ حسین کے نروار جائے حسین کے نروار جائے میں بچو کھڑی تھی جا بھئی یہ ہنی آئی آ چیتی محبوبا ہو جو کو بچو صحابی کھڑی آئے ہو وہ بھی من جو بچو ہو وہ امام حسن کھیلو تھی اے بے بچو کھڑی آئی آ سائی دا فرمان کی آئی آ چیتی سائی بچے کے گھیر پی بھی آیا آراز آئے تہنی چل تو کر بچو کھڑی ہوں مطا حسین رائی بھرے وہ ماں بھجن دی آئی آ وہ بچو حسن قبول کیوں آئے بچو حسین قبول فرمائے یہ دل بھی حسینی ہے جان بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی یہ جان بھی حسینی ہے سبحان اللہ سب حسینی ہو سبحان اللہ ادو کن کن کے بہت ہی نوں سے ایسا کمبر والے سے مرید ہوں بابا کمبر والے سائیں جی گال نہ ہے کمبر والے جا مرید بھی حسینی ہیں پر امام حسین جی گال ہے تو سنی ہر سنی حسینی ہے سبحان اللہ باقی یہ گال کھڑی ائے اسا کھڑی ڈبل حسین سبحان اللہ سبحان اللہ یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے الحمدللہ اپنا ایمان بھی حسینی